بہت سارے لوگ ہوتے ہیں شاید وہ ہوں ٹاکسک اصل میں اور وہ چھوٹی چھوٹی گیمیں کھیلے اور وہ منہ پہ کبھی نہیں بولتے. شہری کی کم از کم شہری کو اس بات کا تو کریڈٹ دیں جو ہے وہ بول دیتا ہے بھائی, ہے کہ نہیں؟ نہیں نہیں میں اس کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو ہے منہ پہ ہے, وہ پیچھے نہیں ہے. جو شہری ہے وہ منہ پہ ہی ہے, یہ اس کی اچھی بات ہے. چیخ کیوں رہی ہو؟ چیختا وہی ہے جس کے دل میں چور ہو. بس شہری بس, بس تم کرو گی. اگر دوبارہ بس بولو نا جان لے لوں گا تمہاری. جھوٹی ہو تم, جھوٹی. میں جھوٹ نہیں بولتی, کبھی یہ تو کبھی وہ. چاہتے کیا ہو تم مجھ سے؟ او مجھ سے پوچھ رہی ہوں کہ میں کیا چاہتا ہوں؟ کیوں, کوئی اور چاہنے والا مل گیا کیا؟ Stay here. تم اس کمرے سے باہر قدم نہیں رکھو. شال جیسے آپ کی مرضی, سب ٹرینڈ کر رہا ہے. جب آپ کو یہ اسکرپٹ ملا تھا تو اس میں آپ کو کیا چیز اچھی لگی تھی, کس چیز نے متاثر کیا تھا؟ پہلی تو بات ہے جیسے آپ کی مرضی نہیں ہے, جیسے میری مرضی ہے. اور میں یہ شہری بن کے بول رہا ہوں. بالکل جب مجھے اسکرپٹ ملا تھا تو ایکچولی اٹ واز اے ویری گڈ اسکرپٹ. اینڈ جو میں کریڈٹ دینا چاہوں گا وہ رائٹر کو ہی دینا چاہوں گا کہ بہت اچھی اسکرپٹ لکھی ہوئی تھی. یہ بھی ایک بہت بڑا مقصد تھا فار می ٹو سے یس, بیکاز ایک ڈرائیونگ کیریکٹر تھا. یوزلی یو نو فیمیل ڈریون ہوتے ہیں ہمارے ڈراماز, اور اس میں فیمیل کیریکٹر زیادہ اسٹرانگر ہوتی ہے اور وہی یو نو پش کر رہی ہوتی ہے کہانی کو آگے. لیکن اس کیس میں اٹ واز دی ادر وے اراؤنڈ. شہری کچھ کرتا ہے, یا تو شہری کچھ کرتا ہے پھر آگے کچھ ہوتا ہے, اور پھر اس کو شہری ہی ٹھیک کرتا تھا اور شہری ہی اس سچویشن کو واپس لے کے آتا تھا. تو ٹو بی آنیسٹ شہری کے کردار میں کچھ ایسا اچھا تھا تو نہیں. سارے جو سینس تھے اور ہر سین میں ہی وہ جو ایلیزے کا کیریکٹر ہے اس کو بالکل ڈومینیٹ کر رہا ہے, اور یو نو سینز ایسے تھے کہ وہ ایک آبویسلی لگ رہا ہے کہ ایک بڑا اوور پاورنگ کیریکٹر تھا. تو مجھے پرسنلی شہری کا کیریکٹر ان ریئل لائف تو نہیں انسپائر کیا, بٹ ایز این ایکٹر مجھے بہت اس میں مارجن نظر آیا. اینڈ آئی سو کہ یو نو آئی کین یو نو مجھے آئی واز سیلفش بیکاز آئی تھاٹ آئی کوڈ شائن اینڈ آئی تھنک آئی ہیو, سو دیٹس ونڈرفل. اتنی باتیں سنا کے چلے گئے ہیں, تمہارے پیر میں موچ آئے گی, اس میں میرا قصور ہے کوئی؟ اس گھر میں تمہیں کھانا نہیں ملتا کیا؟ یہ بار بار کہہ رہے کہ تم ویک ہوگی ہو, ویک ہوگی ہو, کھاتی پیتی نہیں ہو تم کیا؟ What the hell was he trying to say? سمجھ نہیں آ رہا, میں دعوت پہ انوائٹ کرنے آئے تھے وہ یا یہ ساری باتیں سن. میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ کیا کبھی شہری جیسے کسی کردار سے آپ زندگی میں ملے ہیں؟ بہت سارے میرے خیال سے, آئی تھنک بہت سارے نارسسسٹ جو ہیں ہوتے ہیں زندگی میں. اور جیسے میں نے آپ کو کہا کہ جو میری انسپریشن تھی وہ سوسائٹی سے بھی تھی, جیسے کہا کچھ اپنے اندر سے بھی ضرور ہوگی, اور جو بھی چیزیں دیکھی ہوئی یو نو آن اسکرین اور ٹیلی ویژن. اور پھر بہت یو نو کمنگ بیک ٹو دا اسکرپٹ, بہت کلیئرلی وہ کیریکٹر لکھا ہوا تھا تو اس میں بڑا کلیئرلی سمجھ آ رہا تھا کہ اس کو کیسے کرنا. خیر ان کا تو کچھ نہیں ہو سکا. ہاں چوری, دیٹس واٹس مسنگ. سوری تمہیں خود تو خیال نہیں آتا یار, مجھے یہ کرنی پڑتی ہے یہ چیز. ظاہر ہے تمہارا موڈ نہیں ہوگا ہے نا, تو تمہارا دل بھی نہ آئے گا. ایک سین میں آپ شہری جو ہے وہ علیزے کو ہار پہناتے ہوئے اس کا تقریباً گلا دبا رہے ہیں, تو آپ کے لیے کون سے ایسے سین تھے جو مشکل تھے کرنے اس ڈرامے میں؟ میں نے ایک کوشش کی تھی اور اسی کی تعریف ہو رہی ہے, میں نے ایک کوشش کی تھی کہ میں نیچرل رکھوں اس کو, وہ لگے ایسا کہ فورسڈ نہ لگے کچھ, اور بڑا فلوئنگلی, اور اگر وہ لڑ بھی رہا ہے تو وہ ایک فلو میں لڑ رہا ہے, اور جو ڈائلاگ دے رہا ہے بڑے فلو میں, یو نو رادر دین میں رک رک کے بھی بول سکتا تھا ہر ڈائی یو نو پازز لے کے سلو کے اپنی بات, لیکن میں اس کو فلوئنٹ کرنا چاہتا تھا. تو جو چیلنج تھا وہ یہی تھا کہ اس کو میں نیچرل رکھوں, وہ فورسڈ نہ لگے. یو نو لوگ کہہ رہے ہیں اٹس مائی بیسٹ پرفارمنس ٹل ناؤ, تو میرے خیال سے میں ڈس ایگری نہیں کر پاؤں گا اس سے. One of my best, I'd like to say. لیکن ہم تو ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں, پہلے ہم پیار کی باتیں کرتے ہیں, اس کے بعد ہم لڑتے ہیں, پھر تم خاموش ہو جائے, اس کے بعد تم مجھے نوچتے ہو, اس سب میں ٹائم لگ جاتا ہے. شہری کا کردار دیکھا جائے تو بہت انٹینس ہے, اس طرح کے کردار آپ پر خود کیا اثر کرتے ہیں جب آپ اس طرح کے کردار پلے کرتے ہیں؟ اور بالکل میں یہ آڈینس کو بھی بتانا چاہوں گا کہ ایکچولی شروع میں انسان یہ بات نہیں سمجھتا, ایکٹرز یہ بات نہیں سمجھتے, اور یہ بہت پہلے ایک سینئر ایکٹر نے مجھے کہا بھی, لیکن اس وقت آئی واز ٹو ینگ ٹو انڈرسٹینڈ. اینڈ لیکن کیریکٹرز ایکچولی آپ کے اوپر ایک مارک چھوڑ جاتے ہیں,
کیونکہ بھلے آپ ایکٹنگ کر رہے ہیں لیکن آپ وہ چیز کر تو رہے ہیں. اور اسی وجہ سے میں آپ کو بتاؤں کہ میں تھوڑا سا جب مجھے یہ بات سمجھ آئی, اور یہ مجھے بات سمجھ آئی شاید 5 سال پہلے یا 7 سال پہلے, اور اس کے بعد میں بڑا کیئرفل ہو گیا کہ میں نے کون سے کیریکٹرز کرنے ہیں. اور اسی پہ میں آپ کو بتاؤں, یہ میں نے پہلے بھی بات کی ہوئی ہے اور اس کو ایکسپلین بھی کیا ہوا ہے, لیکن یہیں یہ بات بنتی ہے کہ ایک مجھے کیریکٹر آفر ہوا تھا اداڑی میں جو احسن خان نے پلے کیا تھا, وہ جو ایک چائلڈ ریپسٹ کا تھا. اور جب وہ آیا اور میں یہ بات تب تک سمجھ گیا تھا جو میں نے آپ کو کی کہ امپیکٹ ہوتا ہے, تو میں نے وہ نہیں کیا بیکاز میں وہ چیز نہیں کرنا چاہتا, میری اپنی بیٹیاں ہیں. تو میں تھوڑا سا کیئرفل ہوں کہ کیا کرنا ہے. بہت زیادہ نہیں ہوتا, ایسا بھی نہیں ہے کہ وہ حاوی ہو جاتا ہے آپ پہ, لیکن کچھ امپیکٹ کر جاتا ہے آپ پہ. آپ کے خیال میں لوگوں کو کیا پسند آ رہا ہے اس ڈرامے میں؟ بیسکلی اس ڈرامے ہم کیا دکھا رہے ہیں کہ آپ کو اگر ریڈ فلیگز یا کہ آپ ٹاکسک ریلیشن شپ میں ہو, آپ کو ریڈ فلیگز نظر آ جاتے ہیں پہلے لیکن آپ اس پہ ایکٹ نہیں کرتے. کافی لوگوں کا لائک موسٹلی عورتوں کا یہی کامنٹ تھا کہ میرا میاں تو ایسا ہی تھا یا میرے ساتھ ایسا ہوا ہے. اور کچھ لوگوں کا تھوڑا سا یہی بات جو ہے ذرا پینفل ہی انہوں نے کی کہ میرے ساتھ ایسا ہوا, وچ سیڈنز می لٹل, یو نو, بیکاز اٹس یو نو بیڈ میموریز, کوئی نہیں سوچنا چاہتا اینڈ یو وانٹ ٹو موو آن. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم آئی تھنک اف پیپل کین انڈرسٹینڈ کہ یو نو وہ جو ریڈ فلیگز ہیں یا جو چیزیں ہیں وہ زیادہ پاورفل ہے, کہ اگر چلیں جن کے ساتھ ہو گیا وہ تو ہو گیا لیکن میں بھی آگے کوئی بچ جائے یا آگے کوئی سمجھ جائے. تھوڑا سا میں یہ کلیریفائی کر دوں کہ یہ دونوں سچویشنز میں, یہ صرف عورتوں کے لیے نہیں ہے, یہ مردوں کے لیے بھی ہے, یو نو, اینڈ دونوں طرف, بیکاز ٹاکسک کیریکٹرز فیمیلز بھی ہوتی ہیں. مکال, آپ نے اپنے ایک انٹرویو میں کہا کہ آپ اس دن انڈسٹری چھوڑ دیں گے جب آپ کو ایک ہیرو کے والد کا رول آفر ہوگا, ایسا کیوں؟ ابھی تک وہ ٹائم آیا نہیں ہے, لیکن اس میں کوئی ایسی وجہ نہیں, میں آلریڈی باپ تو میں بن چکا ہوں, ہیرو کا باپ ابھی تک نہیں بنا, آئی ڈونٹ تھنک, نہیں ابھی تک نہیں, انلیس وہ بچہ بڑا ہو کے ہیرو بن جائے, لیکن باپ کے کردار تو میں آلریڈی کرتا ہوں اور میں باپ ہوں بھی اصل زندگی میں. اس کا مقصد یہ تھا کہ میں نے ایکچولی میں نے سوچا تو تھا کہ میں 40 پہ ریٹائر کر جاؤں گا, لیکن وہ وقت تو گزر گیا. تو آپ کی اسٹیٹمنٹ سے ایسا لگا جیسے کہ آپ جب تک ینگ ہیں تب تک کام کرنا چاہتے ہیں, اور اس کی یہ وجہ ہے, اس کی یہ وجہ نہیں ہے کہ مجھے کوئی ایٹیٹیوڈ ہے کہ میں ہیرو کا باپ نہیں بن سکتا, یہ بات بالکل نہیں ہے. بات یہ تھی کہ میں آئی وانٹ ٹو ریٹائر, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ورک فار ایور, اس کو میں نے ایک مزے کے انداز میں یہ کر دیا کہ بھائی میں جب ہیرو کا باپ بنوں گا تو میں ریٹائر کر دوں گا. میننگ کہ دو چیزیں ہوگی نا اس سے, ایک تو لائٹ ہارٹیڈنس میں آپ نے بات کر دی, دوسرا آپ نے ایک ایج ٹائم لمٹ بتا دیا کہ ہیرو کا باپ میں کب بنوں گا, جب میں 50 یا 55 سال کا ہو جاؤں گا, آئی گیس, یا مے بی 60 کا, آئی ڈونٹ نو, ڈیپینڈنگ. تو جب وہ وقت آئے گا, اس کا مقصد یہ نہیں تھا کوئی ایگوٹسٹیکل, مطلب میں اکثر مجھے لگتا ہے میں بات ذرا لائٹر نوٹ میں کرتا ہوں, وہی ہیڈ لائن بن جاتی ہے. اب میں دیکھتا ہوں کہ اس میں سے کون سی بنے گی تو پتا چلے گا. آپ انڈیا میں 3 فلمیں کر چکے ہیں, اس کے باوجود آپ کئی انٹرویوز میں یہ کہہ چکے ہیں کہ انڈیا پاکستانی ایکٹر کا ایڈوانٹیج لیتا ہے, اس سے آپ کی کیا مراد ہے؟ جو میں نے اسٹیٹمنٹ دی وہ اس کے پیچھے میرا اپنا بھی ایکسپیرئنس ہے, اور آپ بھی جانتے ہیں اور میں بھی جانتا ہوں, آبویسلی میں اس بزنس میں ہوں, کیا ہسٹری ہے اس ورکنگ ریلیشن شپ کی بھی, میں صرف میرے ساتھ نہیں لیکن بہت سارے آرٹسٹ کے ساتھ غلط کیا گیا ہے انڈیا میں, اور ڈیپ ڈاؤن لوگ بہت اچھے ہیں انڈیا کے, میں بہت دفعہ گیا ہوں, بہت پیار ملتا ہے, ابھی بھی ملتا ہے, ابھی بھی بہت سارا فیڈ بیک جو ہے وہ انڈیا سے آتا ہے, اور پیپل ٹو پیپل میرا بہت انٹریکشن اچھا رہا ہے. لیکن آئی تھنک یہ بات چھپی نہیں ہے اور یہ بڑی کلیئر ہے کہ کچھ پارٹس آف انڈیا یا کچھ لوگ اور اسپیشلی اسٹیبلشمنٹ جو ہے ان کی, وہ ان کو جہاں موقع ملتا ہے وہ پاکستان, پورے پاکستان کو, اس میں صرف ایکٹنگ نہیں آتی, وہ ہمیں نیچا کہہ لیں یا ہمیں ایک سرٹن لائٹ میں جو ہے وہ پینٹ کرتے ہیں. آئی وڈ اونلی سے کہ میری کوئی نگیٹیوٹی نہیں ہے, ایک لیول پلینگ فیلڈ, میں صرف یہ چاہتا ہوں ایک لیول پلینگ فیلڈ ہونا چاہیے, مجھے لگتا ہے ابھی تک وہ ہوا بھی نہیں ہے, اور وہ شاید ایک غلط بھی ہے فار اے پاکستانی ایکٹر ٹو تھنک کہ میں انڈیا میں جا کے سپر اسٹار بنوں گا, کیوں,
نہیں بنو گے, اٹس ناٹ گونا. اور سملرلی انڈین آ کے یہاں بھی کوئی سپر اسٹار نہیں بنے گا, بیکاز ہمارا ایشو بہت کمپلیکیٹڈ ہے. سو اٹس بگ